किताबें हैं। 50 हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पे नाजुल हुई, 30 हजरत शीस अलैहिस्सलाम पे नाजुल हुई, 10 हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे और 10 हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम पे सहीफे नाजिल हुए। हजरत ग्रामी 4 बड़ी किताबें हैं, एक ज़बूर है, एक तौरात है, एक इंजील है और चौथी किताब हमारा प्यारा कुरान है। याद रखो अल्लाह ने जितनी भी आसमान से किताबें नाजिल की हैं, सहीफे नाजिल किए, तौरात नाजिल की, ज़बूर नाजिल की या इंजील नाजिल की, अल्लाह ने कहा ऐ उम्मतो मैं तुम्हें किताब अता कर रहा हूं, लेकिन याद रखना किताब मैं दे रहा हूं, हिफाजत तुमने करनी है। मूसा के उम्मतियों किताब मैं दे रहा हूं, हिफाजत तुमने करनी है। ऐ दाऊद के उम्मतियों ज़बूर मैं दे रहा हूं, हिफाजत तुमने करनी है। ऐ ईसा के उम्मतियों किताब मैं दे रहा हूं, हिफाजत तुमने करनी है। मुसलमान की बारी आती है, मोहम्मद अरबी की उम्मती की बारी आती है, रब कायदा बदल के कहता है ऐ उम्मते मुस्तफा किताब भी मैं दे रहा हूं, हिफाजत भी मैं करूंगा। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। फरमाया किताब दे मैं रहा हूँ, की हिफाजत का जिम्मा भी मैंने लिया है, किताब मैं दे रहा हूँ, हिफाजत भी मैं करूंगा, लेकिन अमल तुमने करना है, अमल तुमने करना है। और याद रखिए हज़रात ग्रामी अल्लाह ने हिफाजत कितनी इस किताब की है हज़रात ग्रामी कदर, यही वजह है 1400 साल गुजरे आज तक कुरान के लफ्ज, कुरान के नज़म, कुरान के हर्फ, कुरान के किसी ज़बर ज़ेर में कोई बंदा आज तारीफ नहीं कर सका, क्योंकि इसका मुहाफिज मेरा अल्लाह है। हलाकू खान चंगेज का बेटा, उसने जब मुसलमानों की जो है सरों की खोपड़ियों के मीनार बना दिए, मुसलमानों को उसने तलवारों से जो है मुसलमानों की गर्दनें काटी। हलाकू खान अपने वजीरों को कहता है क्या वजह है कि हम मुसलमानों को शिकस्त देते हैं, लेकिन वजह क्या है, मुसलमान रूहानी तौर पे मगलूब नहीं होते। उन्होंने कहा मुसलमान जो कुरान पढ़ते हैं ना, ये कुरान मुसलमानों को मगलूब नहीं होने देता। हलाकू खान ने कहा सारे मुल्क के कुरान इकट्ठे करो, सारे मुल्क के कुरान इकट्ठे किए जाते हैं, कुरान इकट्ठे करके एक दरिया में डाले जाते हैं। इतने कुरान दरिया में डाले गए, इतने कुरान दरिया में डाले गए कि कुरान में दरिया में कुरान का पुल बन जाता है, दरिया का पानी काला स्याह हो जाता है। हलाकू ने कहा कोई है कुरान मुल्क में? हुजूर सारे कुरान मिट गए हैं। हलाकू खान ने नारा बुलंद किया, उसने कहा लो आज से हमने मुसलमानों को रूहानी तौर पे भी शिकस्त दे दी है। इतना कह के हलाकू खान अपने वजीरों के साथ गुजरा, एक गली से गुजर हुआ, आगे से एक 9 साल का बच्चा आ रहा है, वो अपनी जुबान पे गुनगुना रहा है। हलाकू कहता है बच्चे बता तू क्या गुनगुना रहा है? वो बच्चा उन्हीं कदमों पे खड़ा हो गया, उसने मेरे रब का कुरान पढ़ना शुरू कर दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। कुरान पढ़ता चला गया, पढ़ता चला गया, इन्हीं कदमों पे खड़ा होके उसने पहला सारा पारा जुबानी पढ़ डाला। हलाकू खान कहता है ए बच्चे तुझे इतना कुरान आता है कि तूने इन्हीं कदमों पे खड़े होके हमें इतनी आयतें सुना डाली हैं। अब वो 9 साल का बच्चा कहता है हलाकू तू को एक पारे की बात करता है, रब्बे जुल जलाल की इज्जत की कसम मैं इन्हीं कदमों पे खड़े होके अल्लाह का सारा कुरान सुना सकता हूँ। उसने कहा इन्हीं कदमों पे खड़े होके मैं रब का सारा कुरान सुना सकता हूँ। हलाकू खान ने कहा हम कुरान को लफ्जों से तो मिटा सकते हैं, लेकिन कुरान मुसलमानों के सीनों से नहीं मिटा सकते, इसलिए कि कुरान का मुहाफिज कोई इंसान नहीं, कुरान का मुहाफिज वो खुद रब्बे जुल जलाल है। तो इसलिए हुजूर ने फरमाया उम्मतियों 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अपना कुरान छोड़ के जा रहा हूँ जिसमें हिदायत भी है, नूर भी है। आज हमने कुरान से हिदायत लेना छोड़ दिया है। आज हम इतना कुरान को बस हमने खत्म की किताब समझ लिया, कुरान को हमने अपने मुर्दों को बख्शवाने के जरिए बस समझ लिया। आज हमने कुरान को ताक में रख देते हैं, बस कुरान वहां पे पड़ा हुआ है। कितने घराने हैं जो आज कुरान की तिलावत से मारूम है। यही वजह है आज उम्मत मुस्तफा जवाल का शिकार है। मुस्तफा की उम्मतियों अगर चाहते हो कि आज से फिर हमारा उरूज शुरू हो जाए, अरे तुम कुरान को सीने से लगा लो, मदीने का सुल्तान तुम्हें सीने से लगा लेगा। कुरान, आज कुरान की तालीमात पे अमल करो। मेरे नबी ने फरमाया 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अपना कुरान छोड़ के जा रहा हूँ, एक अपनी, जरा मिलके बोलना, एक अपनी आल छोड़ के जा रहा हूँ। हजरात गिरामी अब जब कुरान दे दिया,
قرآن دے دیا تو آل کی کیا ضرورت ہے؟ حالانکہ قرآن وہ ہے جس کے بارے میں رب کہتا ہے لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین. دنیا کی ہر تر شے بھی قرآن میں ہے, دنیا کی ہر خشک شے بھی قرآن میں ہے. ولا اصغر من ذلک ولا اکبر الا فی کتاب مبین. دنیا کی ہر بڑی شے بھی قرآن میں ہے, دنیا کی ہر چھوٹی شے بھی قرآن میں ہے. قرآن میں سب کچھ ہے. قرآن میں ذرا مل کے بولیے, قرآن میں سب کچھ ہے. سلاطین عالم اپنی جگہ ہے, دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے, بدلتی رہی آسمانی کتابیں, محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے. قرآن اور صاحب قرآن کی باتیں, ہارون اور سلیمان کی باتیں, قرآن کا نہ کوئی متبادل نہ بدل ہے. قرآن ہر ایک نقطہ دشوار کا حل ہے. قرآن رسالت کا محافظ بھی خبر بھی, قرآن بصیرت بھی بصارت بھی بصر بھی, قرآن نواجز بھی نوادر بھی نظر بھی, قرآن تاثر بھی مؤثر بھی اثر بھی, قرآن میں حجر بھی سمندر بھی صحرا بھی, محشر کی مثالیں بھی ہیں سدرا کے سفر بھی, قرآن کے دامن میں ہر خشک بھی تر بھی, قرآن کے حفاظ میں سے ہیں جبریل امی بھی, قرآن منور بھی مطہر بھی صدا بھی, قرآن میں انکار بھی عطا بھی وفا بھی, قرآن میں عجوبہ بھی عجائب بھی عجب بھی, اللہ کی مرضی بھی پیغمبر کی رضا بھی, قرآن میں راتیں بھی ہیں دن بھی, قرآن میں انسان بھی شیاطین بھی جن بھی, قرآن عالم کا مداوع بھی مدد بھی, قرآن مسند ہے محمد اور محمد کی سند بھی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. قرآن میں سب کچھ ہے, قرآن میں سب کچھ ہے. ذرا اس کو مزید وضاحت سے سمجھا دوں. ایک بندہ تاجدار گولڑا پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالی کی بارگاہ میں آیا. یہ وہ میر شاہ ہیں, ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوئی ہے. ایک انگریز آیا, اس کے ہاتھ میں بندوق تھی. انگریز کہتا ہے اے مولوی صاحب یہ جو آپ کے ہاتھ میں تسبیح ہے یہ کیا کام کرتی ہے, کیا کر رہے ہو؟ آپ نے فرمایا تیرے ہاتھ میں یہ جو بندوق ہے یہ کیا کام کرتی ہے؟ اس نے یوں بندوق کا نشانہ لگایا. ایک درخت پہ فاختہ جسے گھگی کہتے ہو, فاختہ بیٹھی ہوئی تھی. اس انگریز نے نشانہ لگایا, فاختہ کو مارا, فاختہ مر گئی. اس نے کہا میری بندوق یہ کام کرتی ہے, وہ فاختہ کو مارنے کے کام آتی ہے. اتنا کہا, گولڑے کے تاجدار پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ کے ہاتھ میں تسبیح تھی, آپ اٹھا کے تسبیح اس فاختہ کو مارتے ہیں. وہ جو بندوق کی گولی سے مر گئی تھی, تاجدار گولڑا کی تسبیح لگتی ہے, وہ پھر ہوا میں زندہ ہو کے اڑنے لگ جاتی ہے. آپ فرماتے ہیں تیری بندوق وہ کام کرتی ہے, فقیر کی تسبیح یہ کام کرتی ہے. بندوق مارنے کے کام آتی ہے, فقیر کی تسبیح مرہوں کو زندہ کرنے کے کام آتی ہے. تو تاجدار گولڑا کے دور میں ایک عیسائی پادری نے کہا تم مسلمان کہتے ہو قرآن میں سب کچھ ہے, ہر تر ہے, ہر خشک ہے, ہر چھوٹی شے ہر بڑی شے ہے, لیکن اتنا تو بتاؤ تمہارے امام حسن کی زندگی میں بھی قرآن 8 سال نازل ہوا, امام حسین کی زندگی میں بھی قرآن 6 سال نازل ہوا. نہ تمہارے حسن کا نام قرآن میں ہے, نہ تمہارے حسین کا نام قرآن میں ہے. اس نے اتنا کہا, تاجدار گولڑا نے کہا عیسائی تو نے ہمارا قرآن پڑھا؟ اس نے جیب سے قرآن نکالا. اس نے کہا ہر وقت میں قرآن پڑھتا رہتا ہوں. حضرات گرامی دیکھو, عیسائی ہے, اس کی جیب میں انجیل نہیں, اس کی جیب میں میرے نبی کا قرآن ہے, اس کے جیب میں میرے مصطفیٰ کا قرآن ہے. اسے یقین ہے یہ قرآن سب سے افضل و اعلیٰ کتاب ہے, جیب میں رکھتا ہے. فرمایا تجھے اتنا تو پتا چل گیا نا, یہ قرآن ساری کتابوں سے اعلیٰ ہے. اگر تیرے نزدیک انجیل اعلیٰ ہوتی تو انجیل کو اپنے پاکٹ میں رکھتا. تو نے قرآن کو پاکٹ میں رکھ کے اپنا عقیدہ تو بیان کر دیا ہے کہ قرآن ساری کتابوں سے اعلیٰ ہے. فرمایا ذرا قرآن پڑھ. اس عیسائی پادری نے قرآن نکالا جیب سے, اس نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے فرمایا تجھے علم العداد بھی آتا ہوگا؟ حضور آتا ہے. فرمایا ذرا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اعداد لکھو. وہ عیسائی پادری اعداد لکھتا ہے, وہ بنتے ہیں 786 بنے. تاجدار گولڑا نے فرمایا اب میں بولتا جاؤں گا تو لکھتا چلا جا. فرمایا لکھو امام حسن. اس نے لکھا امام حسن, اعداد لکھے 200. فرمایا اب آپ کا سن شہادت یہ 50 ہجری وہ لکھو. اس نے وہ لکھا. فرمایا اب لکھو امام حسین. اس نے لکھا امام حسین. فرمایا آپ کا جو ہے اعداد لکھو 210. اس نے لکھے. فرمایا اب لکھو جو ہے آپ کا سن ولادت, وہ لکھوایا. فرمایا اب سن شہادت لکھو. اس نے وہ لکھا. آپ نے فرمایا اب لکھو کرب و بلا. اس عیسائی نے لکھا کرب و بلا. فرمایا عیسائی ذرا مجموعہ جمع تو کر. اب اس نے جب سارے اعداد کو جمع کیا وہ جواب 786 بنا. آپ جلال میں آ کے فرماتے ہیں تو نے کہا تھا نہ حسین کا نام قرآن میں ہے نہ حسن کا نام قرآن میں ہے. ارے قرآن کی پہلی آیت سے میں نے تمہیں حسن کا بھی نام دکھا دیا, میں نے تمہیں حسین کا بھی نام دکھا دیا, دونوں کی شہادت کو بھی دکھا دیا, میدان کربلا بھی دکھا دیا, دونوں کا امام ہونا بھی دکھا دیا.
وہ عیسائی پادری قدموں میں گر گیا. اس نے کہا آپ سچے, آپ کا قرآن سچا, آپ کا نبی سچا, آپ کا خدا سچا. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس کہتے ہیں جمیع العلوم فی القرآن لیکن تکاثر عنہ افہام الرجال. آپ فرماتے ہیں سارے علوم قرآن میں ہے لیکن یہ انسان کی عقل کا قصور ہے کہ ہر شے اسے قرآن سے نہیں ملتا. اور عبداللہ بن عباس کہتے ہیں میری اونٹ کی رسی گم ہو جائے وہ بھی اللہ کے قرآن سے ڈھونڈ لیا کرتا ہوں. حضرت محی الدین ابن عربی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک دفعہ گھوڑے